سيدنا محمد اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ اے ایمان والوں اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی اور جو تم میں اولو الامر ہیں ان کی بھی اللہ نے جو اولو الامر کی اطاعت کا حکم دیا ہے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اللہ نے قرآن میں اپنے علاوہ مخلوق میں دو شخصیات کی اطاعت کا حکم دیا کتنی دو ایک رسول کی ذات دوسرے اولو الامر کی ایک نبی کی ذات دوسرے غیر نبی کی تو غیر نبی کی جب ہے اولو الامر تو اللہ نے جب حکم دیا کہ اے ایمان والو اولو الامر کی اطاعت کرو تو اللہ کے اس حکم کی پاسداری ہم مقلد بن کے کر سکتے ہیں غیر مقلد بن کر مقلد بن کر کر سکتے ہیں یہ آیت ہے کہ روایت ہے خدا نہ خواستہ اگر یہ روایت ہوتی اس کو سنتے غیر مقلدین ایک بات کہتے ہیں کیا کہتے ہیں ضعیف ہے لیکن ابھی کہیں گے کیا ابھی تو نہیں کہہ سکتے نا ضعیف کہہ سکتے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ابھی بھی کہیں گے ابھی کیا کہیں گے کہ اولو الامر سے مراد حاکم ہے یا مجتہد کیا پوچھیں گے اولو الامر سے مراد حاکم ہے یا تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ نے سوال نمبر دو کر لیا سوال نمبر ایک چھوڑ دیا ہے سوال نمبر ایک ہم آپ سے کرتے ہیں جب آپ اس کا جواب دے دو گے تو سوال نمبر دو کا اختیار ہم آپ کو دے دیں گے آپ کہیں گے حاکم تو ہم مانیں گے آپ کہیں گے مجتہد تو ہم مانیں گے لیکن شرط یہ ہے کہ آپ سوال نمبر ایک کا جواب دے دیں سوال نمبر ایک یہ ہے کہ اولو الامر سے مراد نبی ہیں یا غیر نبی غیر نبی اب جو دوسرے کا جواب دے دیں جو آپ کہیں گے ہم مانیں گے لیکن آپ بات پوری کیجیے اور کہیے کہ اولو الامر سے مراد حاکم ہے لیکن غیر نبی اس کا ماننا تقریباً ہی ممکن ہوگا غیر مقلد بن کر ہرگز نہیں اولو الامر سے مراد مجتہد ہے لیکن غیر نبی اس کا ماننا تقلید ہی کہلائے گا غیر مقلد ہرگز نہیں ایک بات سنیے بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی ایک شخص حاکم پلس مجتہد ہے ایک شخص اعلیٰ درجے میں اس کی مانی جائے گی کہ نہیں اس کا ماننا تقلید کہلائے گا یا غیر مقلد تقلید ہی کہلائے گا ایک شخص حاکم ہے ایک شخص حاکم ہے مجتہد نہیں دوسرا شخص مجتہد ہے حاکم نہیں ایک شخص حاکم ہے مجتہد نہیں دوسرا مجتہد ہے کتاب و سنت سے مسائل کتاب و سنت کی گہرائی سے مسائل نکالنے کے تعلق سے یہ حاکم خود اس مجتہد کا محتاج ہوگا کہ نہیں ہوگا نا یہ اجتہاد کر کے مسائل نکالے گا حاکم اسے نافذ کرے گا ہم مجتہد کے اجتہاد کو بھی مانیں گے حاکم کے نفاذ کو بھی مانیں گے لیکن دونوں کا ماننا تقلید ہی کہلائے گا غیر مقلدیت ہرگز نہیں